नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अख़रिजनी मुख़रज सिद्क़िन वजअल ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। सूरतुन निसा पारा नंबर 4। आज करेंगे आयत नंबर 1 से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नास, ए लोगो, इत्तकू, डरो, रब्बकुम, अपने रब से, अल्लज़ी, वो जिसने खलक़कुम, पैदा किया तुम्हें, मिन नफ्सिन वाहिदतिन, एक जान से, व खलका, और उसने पैदा की, मिनहा, इसी से, जोजहा, बीवी इसकी, व बस्सा, और इसने फैला दिए, मिन हुमा, इन दोनों से, रिजालन, मर्द, कसीरन, बहुत से, व निसा, और औरतें, वत्तकू, और डरो, अल्लाह, अल्लाह से, अल्लाजी, वो जो, तसाअलूना, तुम एक दूसरे से सवाल करते हो, भी, इसके वास्ते से, वल अरहाम, और रिश्तों को काटने से, इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, काना है, अलैकुम, तुम पर, रकीबा, निगरान। पहले तो हम इस सूरा को देखते हैं। ये सूरा अपनी पिछली सूरा आल इमरान के बाद इस तरह शुरू हो गई है कि इसके इब्तदाई अल्फाज में ही नुमायां हो जाता है कि ये आल इमरान का ततम्मा है। आल इमरान की आखिरी और सूरत निसा की पहली आयत आप पढ़िए तो मालूम होगा, जिस आम मजमून पर आल इमरान खत्म हुई, इसी मजमून से सूरत निसा शुरू हो रही है। गोया आल इमरान के खात्मे और सूरत निसा के आगाज ने एक हल्का इत्तिसाल की सूरत इख्तियार कर ली, यानी दोनों को आपस में मिला दिया। आल इमरान की आखिरी आयत थी, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरु वसाबिरु वराबितु वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को कामयाबी के लिए जो राह बताई, अल्लाह ताला इज्तिमाई तौर पर बताई थी, तो अल्लाह ताला फरमा रहे वो इनफरादी और इज्तिमाई हसीरत से साबित कदम रहेंगे, आपस में जुड़े रहें, दुश्मन के मुकाबले में डटे रहें, खुदा से डरते रहें। इस वक्त आप अगर देखिए उम्मत मुसलमा को इसकी कितनी ज़रूरत है कि अलग अलग हो, इस वक्त वो आपस में जुड़ जाएं तो एक बहुत बड़ी ताकत बन सकते हैं। तो जिस तरह के पिछली सूरत में साबित कदमी की बात हुई थी और राबितू के आपस में जुड़े रहें, सारा एक दूसरे का रखें, तो इसी से आप रखें कि मुसलमान आपस में जुड़ जाएंगे तो मुत्तहिद हो जाएंगे तो एक ताकत बन जाएगी। अब कुरान मजीद में मक्की और मदनी सूरतों के जो ग्रुप है, इनमें से पहला ग्रुप 5 सूरतों पर मुश्तमिल है। इस ग्रुप में मक्की सूरा सिर्फ सूरतुल फातिहा है, जो हुजम के लिहाज से बहुत छोटी थी, लेकिन मानी और मफहूम, अजमत और फजीलत में बहुत बड़ी। इसके बाद 4 सूरतें मदनी है, सूरतुल बकरा, सूरतुल निसा, आले इमरान और सूरतुल माइदा। ये 4 सूरतें दो दो सूरतों के दो जोड़ों की शक्ल में है। पहला जोड़ा सूरतुल बकरा और आले इमरान का है, उन्हें खुद रसूल सल्लम ने एक मुश्तरक नाम दे दिया था, अज़्ज़हरावैन। अब हम मदनी सूरतों के दूसरे जोड़े यानी सूरतुल निसा और सूरतुल मादा का मुताला करने जा रहे हैं। इन दोनों जोड़ों में एक नुमाया फर्क जो आपको कंट्रास्ट की शक्ल में आएगा। सबका दोनों सूरतों का आगाज रूफ मक्कातात से था। इसके फौरन बाद दोनों सूरतों में कुरान मजीद और कुतुब समाइया की अजमत का बयान था, जबकि ये सूरत जो है और अगली सूरत जो आएगी, इनमें कोई तमीदी गुफ्तगू नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने बराह रास्त खिताब किया है। और अल्लाह ताला ने निस्बत जोजियत तो रखी है। सूरत निसा के आगाज में सीगा खिताब या अय्युहन्नास से, ए लोगो, यानी खिताब आम है, जबकि सूरतुल मादा का आगाज होगा या अय्युहल्लज़ीना आमनू, यानी सूरतुल मादा में खिताब अल्लाह ताला खास तौर पर इंसानों में से उनसे कर रहा है जो कि अपने ईमान का दावा करते हैं। तो सूरतुन अब ऐसा कि सूरतुन निसा के मज़ामीन जो है मुख्तलिफ रंगों की बाम गुथी हुई 3 लड़ियों की मानंद आपको नजर आएंगे। मज़ामीन की ये 3 लड़ियां खिताब के एतबार से हैं। चुनाचे इनमें से एक लड़ी तो वो है जिसमें खिताब अल्लाह ताला अहले ईमान से करेगा, और सूरतुल बकरा की तरह इसके ज़ेल में वही 4 चीजें आएंगी, क़िताल, इन्फाक, इकाम शरीयत और इबादत। दूसरी लड़ी अहले किताब से अल्लाह ताला मुखातिब करेंगे। इसमें नसारा और यहूद दोनों शामिल है। पहली 2 सूरतों में बकरा और आले इमरान में यहूद और नसारा का मामला अलहदा अलहदा था।
था, यानी अलग अलग सूरत में आया था। जबकि इस सूरह में अल्लाह ताला अहले किताब के इनवान से दोनों को एक साथ खिताब करेगा। मजमून की तीसरी लड़ी सूरत मुबारक का वो सबसे बड़ा हिस्सा है जो मुनाफिकीन से अल्लाह ताला खिताब करेगा। तो अक्सर बेशतर लोग इस अंदाज़े खिताब को समझ नहीं पाते, इसलिए कुरान मजीद में मुनाफिकीन को भी अल्लाह ताला या अय्युहल्लज़ीना आमनू के सीगे से ही मुखातिब करेगा। और मैं आपको कई बार मैंने बताया कि जो मुनाफिक होते हैं वो लीगली मुसलमान होते हैं, क्योंकि वो अपना मुंह से बोल के अपना ईमान डिक्लेयर करते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में कहीं भी या अय्युहल्लज़ीना नाफकू करके उनको मुखातिब नहीं किया है। या अय्युहल्लज़ीना काफिरून सूरत काफिरून में तो आया है। तो अब इसमें अल्लाह ताला सबसे पहले आप इसमें अगर देखें तो अल्लाह ताला इस सूरह में कह रहे हैं कि एक नफ्स वाहिद से पैदा किया, एक जान से पैदा किया। इससे मुराद हजरत आदम अलैहिस्सलाम है, इन्हीं से आपकी बीवी सईदा हवा को पैदा किया। चुनाचे अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी वसीयत मानो और औरतों से भलाई करते रहना, क्योंकि औरत की खलकत पसली से हुई और पसली के ऊपर का हिस्सा टेढ़ा होता है। अगर इसे सीधा करने की कोशिश करोगे तो टूट जाएगी, अगर यूं ही छोड़ दो तो टेढ़ी ही रहेगी। लिहाजा मेरी वसीयत मानो और इनसे अच्छा सलूक करो। ये बुखारी की हदीस थी। इस सूरह का आगाज इस आयत से गालिबन इसलिए किया जा रहा है कि इस सूरह का बेशतर हिस्सा आयली और मुआशरती कवानीन पर मुश्तमिल है। नीज इस आयत से ये भी मालूम होता है कि इंसानी सतह पर सब इंसान एक दूसरे के बराबर है, लिहाजा हर एक से उसने सलूक से पेश आना चाहिए। तो माशरती मसाइल के जुमन में अल्लाह ताला ने जो यहाँ पे बात की है कि अपने खालिक और मालिक का तकवा अख्तियार करो, क्योंकि अल्लाह ताला ही ने तुम्हें एक आदम से पैदा किया और इसी आदम से इसका जोड़ा बनाया। वबस्सा मिनहुमा रिजालन कसीरा, उन दोनों से फैला दिए जमीन में कसीर तादाद में मर्द और औरतें। मिनहुमा से मुराद यकीनन आदम और हवा है, यानी इंसानी तमंदन का जो इंसानियत का जो आगाज हुआ वो इसी से हुआ। एक इस लिहाज से इस रिश्ते से पूरी नौ इंसानी सतह पर जाकर रिश्ते अखुवत में मुंसलिक हो जाती है। एक तो सगे बहन भाई, दादा दादी, ऊपर जाकर फिर कजन का हल्का बन जाता है, इससे ऊपर दादा परदादा, तो एक वसी हल्का बन जाता है। इसी तरह चलते जाइए तो मालूम होगा कि पूरी नौ इंसानी बलाखिर एक जोड़े आदम हजरत आदम और हवा की अ, औलाद है। तो खलका मिनहुमा ज़ौजा कि मैंने इसी के जिन्स से यानी हमने पैदा किया। सूरत नाल में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वल्लाहु जअल लकुम मिन अनफुसिकुम, जाहिर है इसके मानी यही हो सकते हैं कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही नफ्स से बीवियां पैदा की। इसके मानी का ये मानी कोई भी नहीं ले सकता कि ये बीवियां हर एक के अंदर से पैदा हुई हैं। तसा अलून जो आया है, तसा अल का मफहूम बाप तफाहुल से आया है, यानी अ, एक दूसरे से पूछना, सवाल करना, मांगना, इसी से तरक्की करके एक दूसरे से ताल्बे मदद होने की भी मानी आते हैं। सूरत मोमिनून में आता है वैजा नुफ़िख़ फ़ी सूर फला अंसाब बैनहुम यौमइज़िन वला यतसाअलून, जब सूर फूका जाएगा तो ना इनके नस्बी ताल्लुकात बाकी रहेंगे और ना ही वो एक दूसरे से मदद तलब कर सकेंगे। अरहाम का मफहूम, रहम इसका रूट वर्ड है। अरहाम से मुराद रहमी रिश्ते हैं। इसको अल्लाह पर अतफ करके इसकी वो अहमियत वाज़ह फरमाई है जो दीन में इसकी है। इससे साबित हुआ कि खुदा के बाद पहली चीज जो तकवा और एहतराम की सजावार है वो रिश्ता है रहम और इसके हकूक है। खुदा सबका खालिक है और रहम सब के वजूद में आने का वास्ता और जरिया है। इसी वजह से अल्लाह और रहम के हकूक सब पर वाजिब है। अल्लाह ताला ने इसी बुनियाद पर रहम का ये दर्जा रखा है कि जो उसको जोड़ता है खुदा इससे जोड़ता है और जो उसको काटता है खुदा इससे कटता है। और ये बात एक हदीस कुदसी से भी साबित है और यही बात कुरान से भी निकलती है। सिला रहमी की ताकियत और वसी फजीलत के सिलसिले में रसूल सल्लम ने फरमाया कि रहम रहमान से निकला है। अल्लाह ताला ने रहम से कहा
جو تجھے ملائے گا میں اسے ملاؤں گا، اور جو تجھے قطع کرے گا کاٹے گا میں اسے کاٹوں گا۔ یہ بخاری کی حدیث تھی۔ فراغی رزق کا نسخہ، اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے مال میں اضافہ ہو، صحت میں، عمر میں برکت ہو، تو رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص چاہتا ہے اس کے رزق میں فراغی ہو اور اس کی عمر لمبی ہو، اسے صلہ رحمی کرنی چاہیے۔ یہ بھی بخاری کی حدیث تھی۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قطع رحمی کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا، لا يدخل الجنت قاطع، یہ حدیث ہے۔ پھر آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب اللہ تعالی مخلوق کی تخلیق سے فارغ ہوا تو رحم نے کہا اے اللہ، قطع رحمی سے تیری پناہ طلب کرنے کا یہی موقع ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہاں، کیا تو اس بات سے راضی نہیں ہے کہ میں اسے ہی ملاؤں جو تجھے ملائے، اور میں اسے توڑ دوں جو تجھے توڑ دے؟ رحم نے کہا ہاں میرے رب۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تیری یہ بات منظور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر چاہو تو دلیل کے طور پر یہ آیت پڑھو، فال اسے تم ارحامکم، سورۃ محمد کی آیت ہے، یہ بخاری کی حدیث تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدلے کے طور پر رشتہ ملانے والا نہیں ہوتا، بلکہ رشتہ ملانے والا تو وہ ہے کہ جب اس سے رشتہ توڑا جائے تو وہ اسے ملائے، بخاری کی حدیث ہے۔ یعنی جو تجھے کاٹے تو اس سے جڑے، ہم تو ڈنڈے کی وہ چوٹ میں اس سے زیادہ کر کے اگلے کو دکھاتے ہیں۔ اور یہ خونی رشتے، سسرالی رشتے، ان سب رشتوں میں آتا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک شخص نے کہا میرے کچھ قریبی رشتہ دار ہیں، میں ان سے رشتہ ملاتا ہوں اور وہ مجھ سے رشتہ توڑتے ہیں، میں ان سے اچھا سلوک کرتا ہوں اور مجھ سے برا سلوک کرتے ہیں، میں ان سے حوصلے سے پیش آتا ہوں اور میرے ساتھ جاہلوں کا برتاؤ کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ایسی بات ہے تو جو تم کہہ رہے ہو تو گویا تم ان کے منہ میں گرم راکھ ڈال رہے ہو، جب تک تم اس حال پر قائم رہو گے ان کے مقابلے میں اللہ کی طرف سے تمہارے ساتھ ہمیشہ ایک مددگار رہے گا۔ یہ مسلم کی حدیث تھی۔ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہے، کہتی ہیں جس زمانے میں آپ کی قریش سے صلح تھی اس دوران میری ماں میرے پاس آئی، وہ اسلام سے بے رغبت تھی۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کیا میں اس سے صلہ رحمی کر سکتی ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، یہ بخاری کی حدیث تھی۔ پھر ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے جو مجھے جنت میں لے جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی عبادت کرو اور اس میں ذرا بھر بھی شرک نہ کرنا، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو اور صلہ رحمی کرو۔ یہ بھی بخاری کی حدیث تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی گناہ بغاوت اور قطع رحمی سے زیادہ اس بات کا اہل نہیں کہ اللہ اسے دنیا میں بھی نہ فوراً سزا دے اور ساتھ آخرت میں بھی اس کے لیے عذاب بطور صغیرہ رکھے۔ ترمذی کی حدیث تھی۔ اتنی ساری حدیثیں آپ کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم قرب قیامت کے قریب ہیں، اور قیامت کی نشانیوں میں سے کہ دوستیاں اور یہ بہت زیادہ ہوں گی خونی رشتوں کے بنسبت، اور خونی رشتے جو ہیں وہ کاٹے جائیں گے۔ تو اس وقت یہ زیادہ چیزیں چل رہی ہیں، تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کے ساتھ برا کر رہا ہے آپ اچھا کریں، وہی نا کہ جو تجھے کاٹے تو اس سے جڑے، لا يدخل الجنت قاطع، کہ رشتوں کو کاٹنے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ آپ اپنا فرض اپنا حق ادا کرتے رہیں، اگر بدلے میں جواب میں کوئی برا کر رہا ہے تو آپ وہ چیز اسی پر ڈال دیں، وہ جتنی اب پڑھا نا کہ اس کے بدلے میں کیا سزا ہے اور کیا اللہ تعالیٰ نے عذاب کو صغیرہ آخرت کے لیے کر کے رکھا ہے، اور دنیا میں بھی عمر میں برکت نہیں رہتی، صحت میں برکت نہیں رہتی، مال میں اضافہ نہیں ہوتا۔ تو یہ ساری چیزیں سامنے رکھ کے، اور جب بھی رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی کوئی ایسی بات ہو تو میری خاطر جھک جاؤ، رشتوں کو ملا لو، اور کہتے ہیں کہ اگر آپ کی عزت میں کوئی فرق آتا ہے تو کہ میں اس کو قیامت کے دن عزت دوں گا۔ تو ایک لفظ آتا ہے میرے ذہن سے بھی، وہ نکلا ہوا ہے عربی کا، کہ تم وہ والا کام کرو، یعنی تم جھک جاؤ، تم آگے بڑھ جاؤ۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں رشتوں کو ملانے والا رکھے۔ پھر اس آیت میں جس تقوی کی ہدایت کی گئی ہے اس کا ایک خاص موقع ہے۔ اس تقوی سے مراد یہ ہے کہ یہ خلق آپ سے آپ وجود میں نہیں آ گئی بلکہ خدا کی پیدا کی ہوئی ہے، جب جو سب کا خالق ہے اور سب کا رب ہے،
اس وجہ سے کسی کے لیے بھی یہ جائز نہیں ہے کہ وہ اس کو ایک بے مالک اور بے راعی کا ایک آوارہ گلا سمجھ کر، جانوروں کا ہوتا ہے نا جو گلا، گلا گلا ہوتا ہے، اس میں دھاندلی مچائے، جیسا کہ آج کل ملکوں پہ ہوتا ہے، جن کے ہاتھ میں بھاگ دوڑ آ جاتی ہے، جن کے ہاتھوں میں اختیارات آ جاتا ہے، تو وہ کتنی کرپشن کرتے ہیں نا، تو اور کہتے ہیں کہ ان کو دھاندلی نہیں کرنی چاہیے، اور اس کو اپنے ظلم اور تعدی کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے، بلکہ ہر ایک کا فرض ہے کہ وہ اس کے معاملات میں انصاف اور رحم کی روش اختیار کرے۔ اب یہ معاملہ نا ملک کی سطح سے لے کر پوری ورلڈ کی عالمی سطح سے لے کر ایک گھر تک چلا جائے گا، کہ گھر کے اندر جو نگران ہے وہ اللہ سے ڈرتے ہوئے معاملہ کرے، کسی ایک طرف نہ جھکے۔ پھر کہتے ہیں وہ اس کے معاملات میں انصاف اور رحم کی روش اختیار کرے، ورنہ یاد رکھے کہ خدا بڑا زور آور ہے، اور بڑا اللہ تعالیٰ کا ہار بھی ہے اور انتقام لینے والا بھی ہے۔ جو اس کی مخلوق کے معاملات میں دھاندلی مچائیں گے وہ اس کے قہر و غضب سے نہ بچ سکیں گے۔ وہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر نگران ہے۔ ایک تو یہ ہو گئی تقوی کی بات اس آیت سے، دوسری بات یہ ہے کہ تمام نسل انسانی ایک ہی آدم کا گھرانہ ہے، سب کو اللہ تعالیٰ نے ایک ہی آدم اور حوا علیہ السلام کی نسل سے پیدا کیا ہے۔ نسل آدم علیہ السلام کے ہونے کے اعتبار سے سب برابر ہیں۔ اس پہلو سے عربی کو اجمی پر، کالے کو گورے پر، افریقی کو ایشیائی میں کوئی فرق نہیں ہے، سب خدا کی مخلوق اور سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہے۔ خدا اور رحم کا رشتہ سب کے درمیان مشترک ہے۔ اس کا فطری تقاضا یہ ہے کہ سب ایک ہی خدا کی بندگی کرنے والے، ایک ہی مشترک گھرانے کے افراد کی طرح آپس میں حق اور انصاف اور مہر اور محبت کے تعلقات رکھنے والے بن کر زندگی گزاریں۔ تیسری چیز اس میں، جس طرح آدم علیہ السلام تمام نسل انسانی کے باپ ہیں، اسی طرح حوا علیہ السلام تمام نسل انسانی کی ماں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حوا علیہ السلام کو آدم علیہ السلام کی جن سے بنایا ہے، اس وجہ سے عورت کوئی ذلیل، حقیر اور کم تر یا فطری گناہگار مخلوق نہیں ہے جیسا کہ بائبل میں کہا جاتا ہے، بلکہ وہ شرف انسانیت میں برابر کی شریک ہے۔ اس کو حقیر اور ذلیل مخلوق سمجھ کر نہ اس کو حقوق سے محروم کیا جا سکتا ہے، نہ کمزور خیال کر کے اس کو ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ چوتھی بات یہ کہ خدا اور رحم کا واسطہ ہمیشہ سے باہمی تعاون اور ہمدردی کا محرک رہا ہے، جس کو بھی کسی شکل یا خطرے سے سابقہ پیش آ سکتا ہے، وہ اس میں دوسروں سے خدا اور رحم کا واسطہ دے کر اپیل کرتا ہے، اور یہ اپیل چونکہ فطرت پر مبنی ہے، اس وجہ سے اکثر حالات میں یہ مؤثر بھی ثابت ہوتی ہے۔ لیکن خدا اور رحم کے نام پر حق مانگنے والے اکثر یہ بھول جاتے ہیں کہ جس طرح ان واسطوں سے حق مانگنا حق ہے، اسی طرح ان کا حق ادا کرنا بھی فرض ہے۔ جو شخص خدا اور رحم کے نام پر لینے کے لیے تو چوکس ہوتا ہے، تیار ہوتا ہے، لیکن دینے کے لیے آمادہ نہیں ہوتا، تو وہ خدا اسے دھوکہ بازی اور رحم سے بے وفائی کا مجرم قرار دیتا ہے۔ اس جرم کا ارتکاب پھر وہی کر سکتا ہے جس کا دل تقوی کی روح سے خالی ہوگا، یعنی تقوی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے نا۔ خدا اور رحم کے حقوق پہچاننے والے جس طرح ان ناموں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اسی طرح ان کی ذمہ داریاں بھی اٹھاتے ہیں، اور در حقیقت حق طلبی، حق شناسی کا یہی توازن ہے جو صحیح اسلامی معاشرے کا اصلی جمال ہے۔ اسی حقیقت کی طرف واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام کا ٹکڑا اشارہ کرتا ہے۔ ہمارے جو چیف جسٹس ہیں، آپ انہیں کو دیکھ لیں، جو انہوں نے اس پورے سال غلط بیانی کی، ایک جماعت کو ختم کیا، اور جو پوری ایک کنٹری کی ایک ووٹ کا حق تھا کس طرح ایک دوسری جماعت کو دیا، بھی وہ لندن پہنچا تو جو کچھ اس کے ساتھ ہو رہا ہے، جب یہ اوتھ لیتے ہیں اپنا، تو اس وقت یہ ساری یہ قسمیں اٹھا کر قرآن کی آیت پڑھ کر لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر وہ ظالموں کا ساتھ دیتے ہیں۔ تو پھر آپ یہی دیکھ لیں کہ ان کا کیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان اللہ کان علیکم رقیبا، کہ بے شک اللہ تم پر نگران ہے، اللہ دیکھ رہا ہے کہ تم نگران بنے تھے ایک ملک کے، اور تم نے اس ملک کی سطح پر کتنا غلط فیصلہ کیا ہے، لیکن تم بھول گئے کہ تمہارے اوپر اللہ بھی نگران ہے، وہ ساری چیزیں نوٹ کر رہا ہے جو تم نے کی ہیں۔ آیت نمبر 2، وَآتُوا الْيَتَامَى، اور دو یتیموں کو، اموالہم، مال ان کے، ولا، اور نہ، تتبدلو، تم تبدیل کرو، الخبیثہ، ناپاک کو، بالطیب، پاک سے،
नापाक को पाक से, वला और ना, ताकुलू तुम खाओ, अमवालहुम माल उनके, इला अमवालिकुम तरफ अपने मालों के मिलाकर, इन्नहु यकीनन वो, काना है वो, हुबन गुनाह कबीरा बहुत बड़ा। अब आयत नंबर हम दो पे आए हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने तकवे से ये अल्लाह ताला ने शुरू की है, तो अल्लाह ताला ने अब यतीमों के बारे में कह दिया। इस आयत में खिताब यतीमों के औलिया और सरप्रस्तों से है, और ऊपर वाली आयत पर इसका अतफ इस बात की दलील है कि इसमें जिस बात का हुक्म दिया जा रहा है या जिस चीज से रोका जा रहा है, उसकी बुनियाद उन्हीं असूल और हकायत पर है जो अभी मैंने पिछली आयत के साथ चार बातें तकवा के साथ आपको बताई थी। खबीस और तैयब का मफहूम के अल्फाज जो है, जिस तरह इन अशिया और इन इन इनके लिए जो इस्तेमाल होती हैं, जो अखलाकी और शरई नुक्ता नज़र से खबीस और तैयब होती हैं, इस तरह सूरत बकरा की आयत में भी हम ये पढ़ चुके हैं। तो अल्लाह ताला ने ताकुलूना आया है ना, ताकुलू अमवालुम इला अमवालिकुम, तो अकल के साथ, यानी अकल खाने को कहते हैं ना, के साथ इला का सिला इस बात पर दलील है कि यहाँ दमन इसके अम्मानी कोई लफ्ज जो है महजूफ है, यानी कोई लफ्ज छुपा हुआ है। तो यतीमों के माल की हिफाजत के लिए अल्लाह ताला ने इस आयत में जरूरी हदायत दी हैं कि जो यतीम की सरपरस्ती कर रहा है, खैरख्वाही कर रहा है, तो माशरती कबातों में से सबसे पहले अल्लाह ताला ने यतीमों के हकूक की तरफ तवज्जो दिलाई है। यतीम की परवरिश करना बहुत बड़ी नेकी है। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं और यतीम का सरपरस्त जन्नत में इस तरह होंगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत की और दरमियानी उंगली को जरा सा खोलकर इशारा किया। बुखारी की हदीस थी। लेकिन अरब में यतीमों के हकूक कई तरह से पामाल हो रहे थे। इन्हीं हकूक की पामाली का बेतरतीब यहाँ जिक्र हो रहा है। मसलन जो चीजें बतौर अमानत सरपरस्त के पास होती, इन्हें वापस करते वक्त वो ये कोशिश करता कि अच्छी चीज के बदले कोई पुरानी और घटिया चीज देकर खाना पूरी कर दे। दूसरी सूरत ये थी कि खाने पीने की अशिया को मिला जुला लिया, जिसमें यतीम को कसर लगाने और अपना फायदा महलूज रखने की कोशिश की जाती। इन दोनों बातों से मना करते हुए एक असूली बात बता दी कि जिस तरीके से भी तुम यतीम का माल खाओ, बहरहाल ये बहुत बड़ा गुनाह है। तो अब ऐसा है कि यतीमों का माल जो है ना, वो क्या करते थे, अपने माल के साथ मिला लेते थे। इस तरह अपने लिए हाथ रंगने का नहायत आसान मौका उन्हें मिल जाता था। इनको हिदायत फरमाई कि यतीमों का माल यतीमों को दो, खुद हजम ना करो। फिर इस मकसद के लिए जो हथकंडे इस्तेमाल होते हैं, इनको वाज़ेह अल्फाज में अल्लाह ताला ने रोक दिया कि अपना नाकस माल, इनके अच्छे माल से बदलने की तदबीरें ना करो इनका, और ना इनका माल अपने माल के साथ मिलाकर खुद खाओ और जल्दी जल्दी वो कर दो ना। तो अगर कोई सरपरस्त इंतजामी सहूलत के नुक्ता नजर से यतीम का माल अपने माल के साथ मिलाना चाहे तो इसकी इजाजत है, जैसे कि सूरह बकरा में भी हम पढ़ चुके। और उसके बाद हमने ये भी देखा कि साहबा इकराम डर गए थे। तो उसमें कहा गया था कि नहीं, आप माल में ला सकते, क्योंकि बहुत सारी चीजों को ऐसे अलग अलग रखना काफी मुश्किल मुश्किल हो जाता है। तो यतीमों के बाद सरपरस्त ना, जो तकवा और खौफ खुदा से तई दामन होते, अव्वल तो इनका माल हड़प कर जाते, और अगर ऐसा ना भी करे तो इनका अच्छा माल यानी अपने रद्दी माल में मिला जुला लेते। तो अल्लाह ताला इसलिए उनको मना कर रहा है और कह रहा है कि ये हुबन कबीरा, कि ये बहुत ही बड़ा गुनाह है। इसमें हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाती हैं कि नहीं, ये अगली आयत के साथ है। वैन और अगर, सॉरी, व जी, आयत नंबर 3, वैन और अगर खिफ तुम, खौफ हो तुम्हें, अल्लाह के ना तुकसितु, तुम इंसाफ कर सकोगे, फिल यतामा, यतीम लड़कियों में, फन के हो तो निकाह कर लो, माँ जो जो ताबा पसंद आए, लकुम तुम्हें, मिनन निसाए औरतों में से, मसना दो दो, व सुलासा या तीन तीन, व रुबा या चार चार। वैन फिर अगर खिफ तुम, डरो तुम, अल्लाह के ना तादिलु,
تم عدل کرو گے فواحدتن تو ایک ہی سے نکاح کرو، او یا ماں ملکت جن کے مالک ہوئے ایمانکم دائیں ہاتھ تمہارے، ذالکا یہ بات ادنا زیادہ قریب ہے اللہ کے نہ تعولو تم انصاف نا انصافی کر کر سکو۔ تو اس میں حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک شخص ایک یتیم لڑکی کی پرورش کرتا تھا، اس نے صرف اس غرض سے اس کے ساتھ نکاح کر لیا کہ وہ ایک کھجور کے درخت کی مالکہ تھی، ورنہ اس کے دل میں اس لڑکی کے لیے کوئی الفت محبت نہ تھی۔ اس کے حق میں یہ آیت اتری ہے، یعنی اس کی شان نزول جو ہے یہ ہے۔ اور اس حدیث کے ایک راوی بین جریج کہتے ہیں میں سمجھتا ہوں وہ لڑکی اس درخت اور دوسرے مال اسباب میں اس مرد کی حصہ دار تھی۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے عروہ بن زبیر نے، یہ حضرت اسما کے بیٹے تھے، ان سے اس آیت کا مطلب پوچھا تو انہوں نے فرمایا بھانجے اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ ایک یتیم لڑکی اپنی ولی کی پرورش میں ہو اور ترکے کی روح سے اس کی جائیداد میں حصے دار، اور ولی کو اس کا مال اور جمال تو پسند آئے مگر وہ اسے اتنا مہر دینے پر آمادہ نہ ہو جتنا اسے دوسرے لوگ دیتے ہیں، تو وہ اس سے نکاح تو وہ اس سے نکاح نہ کرے۔ ہاں اگر اتنا ہی دے دے تو پھر نکاح کر سکتا ہے، ورنہ ان کے علاوہ دوسری عورتیں جو اسے پسند ہو اس سے نکاح کر لے، اور 4 تک کی اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہوئی ہے۔ تو اس آیت میں یتامہ سے مراد یتیم بچیاں، خواتین یتیم لڑکے تو عمر کی ایک خاص حد کو پہنچنے کے بعد اپنی آزاد مرضی سے زندگی گزار کر لیتے، لیکن یتیم لڑکیوں کا معاملہ یہ ہوتا تھا کہ ان کے ولی سرپرست ان کے ساتھ نکاح بھی کر لیتے تھے۔ اس طرح یتیم لڑکیوں کے مال بھی ان کے قبضے میں آ جاتے، اور یتیم لڑکیوں کے پیچھے ان کے حقوق کے معاملے میں ان سے پوچھنے والا کوئی نہ ہوتا تھا۔ اگر ماں باپ ہوتے تو ظاہر ہے کہ وہ بچی کے حقوق کے بارے میں کوئی بات کرتے، لہٰذا ان کا کوئی پرسان حال نہ ہوتا۔ چنانچہ فرمایا اگر تمہیں ڈر ہو کہ تم ان کے بارے میں انصاف نہیں کر سکو گے تو پھر تم ان یتیم بچیوں سے نکاح مت کرو، بلکہ دوسری عورتیں جو تمہیں پسند ہے ان سے نکاح کرو۔ اگر ضرورت ہو تو 2 2 3 3 4 4 کی حد نکاح کر سکتے ہو، اس کی تمہیں اجازت ہے، لیکن تم یتیم لڑکیوں کے ولی بن کر ان کی شادیاں کہیں اور کرو تاکہ تم ان کے حقوق کے پاسبان بن کر کھڑے ہو سکو، ورنہ اگر تم نے ان کو اپنے گھر میں ڈال لیا تو پھر کون ہوگا جو ان کے حقوق کے بارے میں تم سے باز پرس کرے گا۔ جو حدیث کے منکر ہیں اس آیت کی مختلف تعبیرات کرتے ہیں جن کی تفصیل یعنی کچھ کہتے ہیں کہ جہاں 2 2 4 4 تو اس سے وہ کہتے ہیں کہ یہاں تو نا مراد ہے کہ اس سے بھی زیادہ کر سکتے ہیں، یعنی اور اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہیں، 4 بیویوں تک نکاح کی اجازت ہے۔ یہاں تو یتیم لڑکیوں کے سرپرستوں سے کہا گیا ہے نا، تو 4 سے زیادہ بیویاں۔ حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں غیلان بن سلفہ ثقفی جب اسلام لائے تو ان کے نکاح میں 10 عورتیں تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا ان میں سے کوئی 4 پسند کر لو، باقیوں کو چھوڑ دو۔ یہ ابن ماجہ کی حدیث تھی۔ پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ آپ جب سفر کا ارادہ کرتے تو اپنی بیویوں کے درمیان قرعہ ڈالتے، جس کے نام قرعہ نکلتا اسے اپنے ہمراہ لے جاتے، اور آپ ہر بیوی کی باری 1 دن اور 1 رات مقرر کرتے۔ یہ بخاری کی حدیث تھی۔ اور آپ کو پتہ ہے صلح حدیبیہ کے موقع پر ام سلمہ آپ کے ساتھ تھی، اور غزوہ مستلق ہوا تھا جس پہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت لگی تھی، سورۃ نور میں جا کر پڑھیں گے تو اس وقت حضرت قرہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نکلا تھا۔ تو آج کل تو دیکھیں جو 4 4 کرتے ہیں وہ تو اس طرح کا عدل کر ہی نہیں سکتے نا۔ تو اس آیت سے بعض لوگوں نے یہ سمجھا کہ اسلام میں ازواج کی کوئی حد نہیں ہے، قرآن میں 2 2 3 3 4 4 کے الفاظ آئے ہیں، تو یہ یعنی محاورتاً آئے ہیں 3 3 4 4 اور 5 5 6 6 7 7، یعنی جتنی مرضی کر سکتے ہیں، ما طاب لکم من النساء۔ تو یہ اس سے یعنی کچھ لوگ افراد اور تفرید کی طرف نکل گئے، یعنی انہوں نے اپنی مرضی سے اس کے اوپر اس طرح کا اطلاق کیا۔ تو اللہ تعالیٰ آیت میں کہہ رہے ذالک ادنا، یہ بات زیادہ قریب تر ہے اللہ کے نہ تعولو تم انصافی کر سکو، یعنی آج کل تو 4 کے ساتھ 2 کے ساتھ بھی جو ہے کوئی عدل نہیں کر سکتا، 2 کے ساتھ بھی جو ہے دیکھا جائے تو زیادہ تر نا انصافی ہوتی ہے، تو 4 4 کے ساتھ کیسے کوئی رکھ سکتا ہے نا۔
अब इसमें निसा का लफ्ज आया है। निसा से मुराद कहते हैं यतीमों की माँ, माओं की तरफ इशारा भी है, लेकिन करीम दलील है से आम औरतें मुराद नहीं बल्कि यतीमों की माएं मुराद है। आम बोलकर खास मुराद कर लेना। तो कहते हैं करीना मौजूद हो, अरबी जबान में ये बहुत मारूफ है, कुरान में इसकी मिसालें मिसालें कसरत से आई हैं। जी, आयत नंबर 4। व आतू और दो निसा औरतों को सदुकात हिन्ना महर इनके निहला खुशदिली से, फ़इन फिर अगर तिबना वो खुशी से दे दें लकुम तुम्हें अनशेन कोई चीज मिनहु इसमें से नफसन खुद, फकुलूहु तो खाओ इसे, हनियन खुश मजा, मरियन खुशगवार समझ कर। अब इस आयत में हाकमेर की तरफ भी इशारा किया जा रहा है, आयत नंबर 3 में। यानी औरतों के महर जो है तावान टैक्स समझ कर ना दो बल्कि फर्ज जानते हुए अदा करो। सदकात उनसे सिद्दाकुन की जमा है, जबकि सदकत उनकी जमा सदकातुन आती है। तो तुमने जो मेहर मुकर्रर किया वो उन्हें अदा करो। अब तुम ऐसे में से कोई चीज हदिया वो कर रही है, तोहफा दे रही है, तो उसमें कोई हर्ज नहीं, तो फिर उसको फकुलू हनीयम मरियन के लफ्ज आए। अब जो है हक में आ रहा है यहाँ पे, तो यहाँ एक आम सवाल पैदा होता है, हक में कितना होना चाहिए। इस सिलसिले में सबसे पहले हमें सुन्नत नबवी को देखना है। अबू सलमा रजी ताला अन्हु और अब्दुर्रहमान कहते हैं मैंने हजरत आयशा से पूछा रसूल सल्लम की बीवियों का महर कितना था, तो उन्होंने कहा 12 ओकिया चांदी और नश। फिर हजरत आयशा ने मुझसे भी पूछा जानते हो नश क्या है, मैंने कहा नहीं, तो कहने लगी नश से मुराद निसफ है, और ये कुल 12.5 ओकिया चांदी या 500 धर्म होते हैं। रसूल सल्लम का अपनी बीवियों के लिए यही हक में था, और आज ये करोड़ों में जाता है। इसी सिलसिले में दूसरी रिवायत इस तरह है कि अबू जाफा कहते हैं एक दफा उमर इब्नुल खत्ताब ने अपने खुतबे के दौरान लोगों से फरमाया देखो औरतों के हक में बढ़ चढ़ कर ना बांधा करो, क्योंकि अगर माहर बढ़ा देना दुनिया में कोई इज्जत की बात होती तो ये अल्लाह के यहाँ तकवा की बात होती, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके ज्यादा हकदार होते। और मैं नहीं जानता कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी किसी बीवी का या अपनी किसी बेटी का हक में 12 औकिया चांदी से ज्यादा बांधा हो। हम दोनों रवायात में से हजरत आशा वाली हदीस के मुताबिक 12.5 औकिया चांदी जो होती है ना, ये कहते हैं 40 धर्म बनते हैं। और धर्म चांदी का एक सिक्का है जिसका वजन 3 माशे 3.5 माशे होता है। तो इस हिसाब से अब जो अब इमाम अबू हनीफा ने जो कहा था ना कि पता नहीं लोग जो में हमारे मुल्क में हक में रुपयों में होता है, तो उनके इमाम हनीफा के दौर में वो चांदी का जो रुपयों में वो बना था। आज जो है कह रहे हैं बहुत ज्यादा है इसका, अगर करें तो इसका वजन बहुत ज्यादा, यानी इसकी मालियत बहुत ज्यादा बनती है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु लोगों से खिताब कर रहे थे, एक औरत पुकार उठी, क्योंकि ये बात औरतों के हकूक से ताल्लुक रखती थी कि ये तुम कैसे पाबंदी लगा सकते हो हकमेर के ऊपर, ये जो मैंने आपको भी पाबंदी वाली बात कही ना, जबकि अल्लाह ताला ने खुद फरमाया व इन आते तुम इहदाहुन्ना किंतारा, यानी अगरचे तुम अपनी किसी बीवी को खजाना भी बतौरे हक में दे चुके हो। तो औरत की ये बात सुनकर हजरत उमर बेस रजी अल्लाह ताला अन्हु बेस साख्ता पुकार उठे कि अल्लाह मुझे माफ फरमा, यहाँ तो हर शख्स उम्र से ज्यादा फकी फकी है, यानी फिक्र में जानता है। फिर मिंबर पर चढ़े और कहा लोगो मैंने तुम्हें 400 दिरहम से ज्यादा हक में बांधने से रोका था, मैं अपनी राय वापस लेता हूँ, तुम में से जो जितना चाहे मेहर बांध ले। तो इससे ये पता चलता है कि हर बंदे की वसत के मुताबिक होगा, जितनी उसकी तौफीक होगी उसके, यानी उसकी कितनी उसके एसेट्स हैं, कितनी जायदादें हैं, कितना बैंक बैलेंस है, उसकी जॉब क्या है, फैक्ट्रीज है, तो उस हिसाब से आप ज्यादा लगाएंगे। अगर एक कोई आम तनख्वाहदार है तो आप उसको सामने रख के करें कि ये हक होता है, बीवी को देना होता है। अभी किसी का हुआ, वो सादे से लोग हैं, वो निकाह करने चले गए और इत्तेफाक से वो निकाह जो है अरब फैमिली में हुआ। फैमिली पाकिस्तानी थी,
تو ابھی سادے سے چلے گئے تو وہاں تو پہنچ کے جی انہوں نے جی $50,000 ہاتھ میں کہا گیا، تو وہاں تو تھوڑی دیر کے لیے وہ ہو گیا نا، مولوی بھی بیٹھا ہوا یہ بھی، اور لڑکی نے رونا دھونا شروع کر دیا کیونکہ لو میرج ہو رہی تھی، یعنی شادی تو نہیں، نکاح ہو رہا تھا۔ وہ لڑکے سے کہہ رہی پتہ نہیں میرے ماں باپ کو کیا ہو رہا ہے، کیوں ایسا کر رہے ہیں، کرتے کرتے میرے ہاتھ سے 30,000 پہ بات بنی ہے، اور 30,000 بھی بہت زیادہ ہے، اب دیکھنا چاہیے نا۔ لیکن اربوں کے ہاں جو ہے یہ زیادہ سے زیادہ رکھتے ہیں، اور یہ کہتے تھے ہم اپنی سیکیورٹی کے لیے کر رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ حق مہر زیادہ رکھنا، جائیداد نام ڈالنا، 100 تولے سونا لڑکی کے نام ڈالنا، ان سے گھر نہیں بستے ہیں۔ میں نے ان گھروں کو اجڑتے ہوئے دیکھا، وہ شادیاں ٹوٹتے ہوئی دیکھی ہیں جہاں یہ بڑی بڑی چیزیں سیکیورٹی کے نام پہ رکھی گئی ہیں۔ تو آپ بس یہی رکھیں کہ جو لڑکے کی جتنی وسعت ہے اس کے مطابق رکھیں، کیونکہ اس کو پھر جتنا یعنی وہ لڑکی کو ادا کر سکے۔ پھر اس میں یہ ہے کہ فقہ نکاح میں جو پڑھا، اس میں ہم کو بتایا تھا ڈاکٹر ابراہیم جیمالی نے کہ پھر اس کی جو انسٹالمنٹ ہوگی، قسطوں میں ہوگا، کہ لڑکا ایک دم تو نہیں، اگر وہ اسٹوڈنٹ ہے یا ابھی ابھی اس کو جاب لگی تو کہاں سے پوری کرے گا، تو وہ ساتھ ساتھ قسطوں میں اس کو پورا کر کے دے گا، کہ ایک دم دینا مشکل ہوتا ہے۔ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ زیادہ سے زیادہ کہ اسلام نے حق مہر فکس نہیں کیا ہے، زیادہ سے زیادہ بہت کوئی ملینئر ہے وارن بفے کی طرح، یا آج کل کے جو ابھی جو شادی انڈیا میں ہوئی تھی جن کی آپ دیکھیں، وہ امیر لوگ تو کچھ بھی کر سکتے، لیکن ایک غریب کیا کرے گا نا۔ تو کم سے کم حق مہر کے متعلق ایک حدیث تمام کتب حدیث میں موجود ہے کہ ایک عورت نے اپنا نفس رسول اللہ علیہ وسلم کو ہبہ کیا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے۔ اتنے میں ایک شخص بول اٹھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ نہیں چاہتے تو اس عورت کا نکاح مجھ سے کر دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا تمہارے پاس حق مہر دینے کے لیے کوئی چیز ہے؟ وہ کہنے لگا کچھ نہیں، ماں سوائے اس چادر کے جو میں نے لپیٹ رکھی ہے۔ کتنے سادے اور کتنے یعنی نیتوں کے خالص لوگ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چادر تم رکھو گے یا اسے دو گے؟ جاؤ کوئی لوہے کی انگوٹھی ہی ڈھونڈ لاؤ۔ وہ گیا لیکن اسے وہ بھی نہ ملی اور واپس آ گیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ کچھ قرآن یاد ہے؟ کہنے لگا ہاں فلاں فلاں سورج یاد ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا وہی صورتیں اس کو بطور حق زبانی یاد کرا دینا۔ کتنا بہترین نکاح تھا۔ اور سب سے بہترین نکاح جو ہے نا، میں آپ کو بتاؤں، اسلامی ہماری اسلام کی ہسٹری میں جو ہے، ام ام سلیم کا نکاح ابو طلحہ سے ہے، کہ انہوں نے شرط رکھی تھی کہ ابو طلحہ مسلمان ہو جائیں، یہ حق مہر تھا ان کا۔ اور آج اگر کوئی لڑکا کنورٹ ہو جاتا ہے، کلمہ پڑھ جاتا ہے، پڑھ لیتا ہے، رشتے آتے ہیں، تو لوگ پہلے تو معاشرہ سے وہ باتیں کرتا ہے، او انہوں نے اپنی بیٹی تو فلاں کو دے دی، انہوں نے تو یہ کر لیا۔ وہ نہیں یہ دیکھتے کہ وہ لڑکا کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گیا، اپنا مذہب چھوڑ دیا، اس کی نسل میں یہ اسلام جائے گا۔ لیکن ہم نا وہ جو جو کلچرل چیزوں میں پڑے ہوتے ہیں وہی باتیں کرتے ہیں۔ اب اس حدیث سے معلوم ہوا کہ ایک لوہے کی انگوٹھی بھی حق مہر ہو سکتی ہے۔ اس حدیث سے بعض فقہا اس بات کے قائل ہے کہ حق مہر کی کم از کم جو حد ہے وہ آدھا دینار یا 5 درہم ہے۔ ان تمام حدیث سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ حق مہر خاوند کی حیثیت کے مطابق ہونا چاہیے، اور ایسا ہونا چاہیے کہ جس پر فریقین راضی اور مطمئن ہو۔ اور آج کل پاکستانی کرنسی کے حساب سے اس کا درمیانی سا معیار 30,000 روپے ہے۔ حق مہر کے بارے میں افراد اور تفریق کہتے ہیں کہ اس معاملے میں بھی لوگ اس طرح افراد اور تفریق کا شکار ہے کہ ایک قسم ان لوگوں کی جو شادی پر تو لاکھوں کے حساب سے خرچ کر دیتے، مگر جب باری حق مہر کی آتی تو کہتے ہیں حق مہر شرعی باندھی، اور شرعی حق مہر ان کی مراد، ہاں وہ جو میں آپ کو امام حنیفہ کے مطابق کہہ رہی تھی، آگے 32 روپے ہے، 32 روپے۔ معلوم ایسا ہوتا ہے کہ یہ حساب کسی عالم نے اس دور میں لگایا ہوگا جب متحدہ ہندوستان میں 1 روپے کا 4 سیر دیسی گھی مل جاتا تھا، اور جب ملازمین کی تنخواہ 2 روپے مہینے ہوتی تھی یا 4 روپے مہینے ہوتی تھی، اس دور کا لگا ہوا ہے۔ اب دوسرا گروہ کہتا ہے جو شور کی حیثیت سے بہت زیادہ حق مہر کا مطالبہ کر دیتے ہیں، مثلا لڑکی کی حیثیت 10-15 ہزار سے زیادہ کی نہیں، لیکن مطالبہ لاکھوں کا کر دیتے ہیں، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اب پھر حق میں لڑکی کی طرف سے معاف کروانا غلط اور گناہ کی بات ہے۔ ہاں اگر وہ کسی دباؤ کے بغیر
اپنی رضا اور اپنی خوشی سے حق مہر معاف کر دیتی تو پھر ٹھیک ہے. پھر کچھ لوگ ایسے جو حق مہر کے نام پر اپنی لڑکیوں کو حقیقتاً فروخت کرتے ہیں. ہمارے پشاور کی طرف ہوتا ہے، وہ حق مہر کی کثیر رقم کا مطالبہ کرتے ہیں، وہ وصول کر کے یہ رقم لڑکی کو نہیں دیتے بلکہ خود کھاتے ہیں، اور پھر بعد میں لڑکی کے ساتھ کوئی رابطہ بھی نہیں رکھتے، اور جب تک انہیں اپنی پسند کی رقم نہ ملے وہ لڑکیوں کا نکاح نہیں کرتے. ایک طرح سے بیٹیوں کو بیچتے ہیں نا، چاہے وہ بوڑھی ہو جائے نا. پھر اس میں واضح اپنے دلوں میں دماغ میں بات ڈالیں کہ حق مہر کی رقم لڑکی کا حق ہوتا ہے، اس کے والدین کا نہیں ہوتا. اس پر دلیل جو ہے وہ نکاح شغار کی ممانعت ہے. ایک عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح شغار سے منع فرمایا، اور نکاح شغار یہ تھا کہ ایک شخص اپنی بیٹی کو اس شرط پر دوسرے شخص سے شادی کرا دیتا ہے کہ دوسرا اسے اپنی بیٹی بیاہ دے. ادلے بدلے کی شادی کو نکاح شغار کہتے ہیں کہ حق مہر نہ دینا پڑے. ہر لڑکی کا ولی یا باپ حق مہر کا ذکر تک اس لیے نہ کرتا تھا کہ اسے ادا کرنا پڑتا تھا، اس طرح وہ حق مہر سے لڑکیوں کو محروم کر کے یہ رقم خود ہضم کر لیتے تھے. کچھ لوگ ایسے ہیں اگر عورت حق مہر کی رقم معاف نہ کرے تو اسے طرح طرح کے دکھ پہنچانا شروع کر دیتے ہیں، اور اس دکھ پہنچانے کی بھی بہت سی صورتیں ہیں. ایسی سب چیزیں حرام ہے جو ہمارے معاشرے میں چلتی رہتی ہیں. ٹھیک ہے، اب اس میں جائیں تو بات بہت لمبی ہو جائے گی، تو آئی تھنک ہم نے اس میں جتنی بھی ہیں وہ ساری چیزیں کور کر لی ہیں. ولا اور نہ، ٹائم کیا ہوا ہے جی؟ 15 منٹ ہے. ولا اور نہ تم دو اسفہا نادانوں کو اموالکم مال اپنے، التی وہ جو جعلا بنایا اللہ نے لکم تمہارے لیے، قیامن قیام کا ذریعہ، ورزقوہم اور رزق دو انہیں، فیہا اس میں سے، وقسوہم اور پہناؤ انہیں، وقولو اور کہو لہم انہیں، کولن بات معروفہ بھلی. آیت نمبر 5 پہ آئے ہیں. معاشرے میں ایک طبقہ ایسا بھی ہوتا ہے جو نادانوں اور ناسمجھ لوگوں یعنی سفہاء پر مشتمل ہوتا ہے. ان میں بچے بھی شامل ہیں جو بھی شعور کو نہیں پہنچتے. ایسے بچے اگر یتیم ہو جائیں تو وہ وراثت میں ملنے والے مال کو اللوں تللوں اڑا سکتے ہیں. یہاں ہدایت کی گئی ہے کہ ایسے مال کے لیے بیجا استعمال کی معاشرتی سطح پر روک تھام ہونی چاہیے. یہ تصور ناقابل قبول ہے کہ میرا مال ہے، میں جیسے چاہوں خرچ کروں. چنانچہ اس مال کو اموال حکم کہا گیا ہے. یہ اصل میں معاشرے کی مشترک یعنی بہبود کے لیے، اگرچہ انفرادی ملکیت ہے لیکن اللہ نے اس کو مشترک کرایا ہے. لیکن پھر بھی اسے معاشرے کی مشترک بہبود میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ خرچ کرو. ہاں پھر اللہ کیا برزقوم فیہا وقسوم، ہاں انہیں کھلاتے رہو پہناتے رہو، اور کو وقولو لہم قولا معروفا، اور ان سے بات کیا کرو اچھے انداز میں. تو کہتے ہیں اسی اصول کے تحت برطانوی دور میں ہندوستان میں کوٹ آف وارڈز مقرر کر دیے گئے تھے. اگر کوئی بڑا جاگیردار یا نواب فوت ہو جاتا اور یہ اندیشہ محسوس ہوتا کہ اس کا بیٹا آوارہ ہے، وہ سب کچھ اڑا دے گا، ختم کر دے گا، تو حکومت اس میراث کو اپنی حفاظت میں لے لیتی اور وارثوں کے لیے اس میں سے سالانہ وظیفے مقرر کر دیتی. باقی سب مال و اسباب جمع رہتا تھا تاکہ یہ ان کی آئندہ نسل کے کام آ سکے. اور آپ کو پتا ہے کہ یورپ میں جو ہے نا، ان میں جو جائیداد کی تقسیم ہوتی ہے، ہم جائیداد کی تقسیم میں بھی جائیں گے، ان میں ساری جائیداد بڑا بیٹا لے لیتا ہے. کیونکہ جب بڑی بڑی جاگیریں ہوتی ہیں نا، تو جب ایک دو دو تین شادیاں کی ہوں، بچے بہت زیادہ ہوں، تو پوری جاگیر ٹکڑوں ٹکڑوں میں ختم ہو جاتی ہیں. تو جاگیر کو برقرار رکھنے کے لیے وہ کیا کرتے تھے کہ وہ بڑے بیٹے کے نام دیتے تھے کہ وہ اسی خاندان میں پوری جاگیر رہتی، اس کے ٹکڑے نہ ہوتے. جیسے کہ لیڈی ڈیانا کا جو بھائی ہے، وہ تھے، اس کو سارا کچھ ملا تھا. تو نادان کے حقوق کی اللہ تعالیٰ مالکیت کی حد بتائی اس آیت میں. نادان سے مراد صرف نادان یتیم نہیں ہے بلکہ کوئی بھی ہو سکتا ہے. چھوٹا بھائی نادان ہے تو بڑا بھائی اس کا مال اس کو نہ دے. چھوٹا عقل مند ہے، بڑا نادان ہے تو چھوٹا بھائی اس کا خیال رکھے. یعنی کوئی بھی جو بھی اس میں آئے گا، ہر کوئی ایک دوسرے کا خیال رکھے گا، اس مال سے استعمال کی جو بھی چیزیں اس کو دیتا رہے گا.
हजरत उमर रजी ताला फरमाया करते थे कि यतीमों का माल तजारत पर लगाया करो, ऐसा ना हो कि ज़कात ही इनके माल को खा जाए। आपको पता है ना कि अगर बच्चों का इतना बड़ा माल पड़ा हुआ है तो ज़कात तो हर महीने देनी पड़ेगी। तो उनके माल को किसी तजारत में लगा दिया जाना चाहिए कि उनका माल बढ़ना चाहिए। वरना तो क्या होगा, हर साल ज़कात देते देते वो माल जो है खत्म हो जाएगा ना, कम हो जाएगा। तो कहते हैं जहां तक मुमकिन हो सके यतीमों से और इनके अमवाल से खैरख्वाही करनी चाहिए। फिर इस बरजुकूम जो आए हैं ना उनको खिलाओ भी और पहनाओ भी। तो उसमें कंजूसी नहीं करनी चाहिए, यानी उनको जैसा तुम खुद खाते पीते हो इसी तरह इनके ऊपर भी इनके मालों में से खर्चा करो। वबतलू, अब ऐसा है ना कि माल देते वक्त क्या करूँ, आजमाते रहो अलयतामा, यतीमों को, यहाँ तक कि इज़ा जब बलहु वो पहुंच जाए अन निकाह, निकाह की उम्र को। फ़इन, फिर अगर आनस तुम पाओ तुम मिनहुम इनमें रुश्तन समझबूत, फदफाऊ तो दे दो, इलेहिम इन्हें, अमवालहum माल इनके, वला और ना ताकुलुआ तुम खाओ इन्हें, इसराफन इसराफ करते हुए, विदारन और जल्दी जल्दी, अन के यकबरू वो बड़े हो जाए, वमन और जो कोई काना हो गनीयन गनी, फल यस्ताफिफ बस चाहिए कि वो बच्चे यानी वो अपने आप को रोके। व मन और जो कोई काना हो फकीरन मोहताज, फल याकुल बस चाहिए कि वो खाए, बिल मारूफ है भले तरीके से, फैजा फिर जब दफा तुम दे दो तुम, इलेहिम इन्हें, अमवालहम माल इनके, फअशहिदु तो गवाह बना लो, अलैहिम इन पर, वकफा और काफी है, बिल्लाह अल्लाह, हसीबन खूब हिसाब लेने वाला। तो अल्लाह ताला ने यहाँ वो तरीका बताया जो यतीमों का माल इनके हवाले करने के मामले में सरप्रस्तों को इख्तियार करना चाहिए। फरमाया यतीमों को जांचते रहो, यानी उनकी आजमाइश करते रहो, कोई छोटी मोटी जिम्मेदारी उनके सुपुर्द करके इनकी सलाहियतों का इम्तिहान लेते रहो, मामलात की सूझबूझ इनके अंदर पैदा हो रही है या नहीं। निकाह की उम्र यानी बलूगत तक इनके साथ यही मामला रखना चाहिए। जब बालिग हो जाए तो इस वक्त अगर ये महसूस करें कि इनके अंदर अब अपनी जिम्मेदारियों के उठाने की सलाहियत पैदा हो चुकी है तो इनका माल इनके सुपुर्द कर देना चाहिए। तो इस आयत में जिनसी बलूगत, अकली बलूगत, यानी देखने के इशारा क्या है। जिनसी बलूगत बहरहाल में अकली बलूगत को लाजम नहीं करती। ऐसे भी कितने बालिग हो सकते हैं जो बालिग हो जाने को तो हो जाते हैं, लेकिन ऐसा है कि उनके अंदर यानी नादानी होती है, समझ बूझ नहीं होती, और कुछ छोटी उम्र में बड़े समझदार हो जाते हैं। गरीब सरपरस्त को यतीमों के माल से मारूफ के मुताबिक फायदा उठाने की यहाँ पे इजाजत दी गई है कि इसको यतीम के माल में से कुछ लेने से परहेज करना चाहिए। अगर गरीब है तो दस्तूर के मुताबिक उससे फायदा उठा सकता है। दस्तूर के मुताबिक से मुराजिए की जिम्मेदारियों की नौयत, जायदाद की हैसियत, मकामी हालात और सरपरस्त के मियार जिंदगी के एतबार से वो फायदा उठाना माकूलियत के हदूद के अंदर हो। ये नौयत ना हो कि हर माकूल आदमी पर ये असर पड़े कि यतीम के बालिग हो जाने के अंदेशिए से, डर से वो ज्यादा खर्च करे और जल्दी जल्दी खर्च करे कि बच्चा बड़ा हो जाएगा तो फिर क्या है, मुझे ये माल उसके हवाले करना पड़ेगा। और आखिर में ये हदायत फरमाई कि यतीम का माल जब इसके हवाले करने लगो तो इसमें से कुछ सिक्का और मोतबर लोगों को गवाह भी बना लो, ताकि किसी के जहन में कोई बदगुमानी या वो ना रहे। इसके साथ ये बात भी याद रखो कि सारे मामलात का हिसाब खुदा के यहाँ भी देना है। अगर किसी किस्म की खयानत हुई तो हो सकता है दुनिया के गवाहों की निगाह इस पर ना पड़े, लेकिन खुदा की निगाह किसी चीज से भी नहीं चूक सकती। वकफा बिल्लाह हसीबा, तो फिर अल्लाह ताला काफी है तुम्हारा हिसाब लेने के लिए ना। तो यहाँ अल्लाह ताला नादान को माल की वापसी की जो शराइत है, अल्लाह ताला ने शराइत बता दी है कि जब उनमें समझ बूझ आ जाए जिम्मेदारी उठाने की, आप उनको बाद साथ साथ उनको आजमाते रहे तो फिर क्या करें, उनके हवाले
ان کو دے دیں، اور ان کا یعنی مال کسی ایسی جگہ نہ لگائیں جہاں ان کا نقصان ہوتا ہو نا۔ کے یتیم کا متولی اگر کوئی کھاتا پیتا شخص ہے تو اس یتیم کے مال سے حق الخدمت کے طور پر کچھ لینا قطن ناجائز ہے۔ اگر ہاں جو پرورش کر رہا ہے وہ غریب ہے، تنگ دست ہے، تو معروف کے مطابق لے سکتا ہے۔ جب یتیم میں مندرجہ بالا دونوں شرطیں پائی جائیں تو اس کا مال اسے واپس کر دیا جائے، دو گواہ مقرر کر دیا جائے اور سارا کچھ لکھ لیا جائے اس میں نا۔ جی تو آئی تھنک میں ٹائم دیکھتی ہوں۔ جی تو ہم نے آج آیت نمبر 6 تک کی ہے، یہاں پہ ختم کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم نے جو پڑھا اس کے اوپر عمل کرنے والا بنانا، ہم سب کے گھروں پہ رحمت برکت نازل فرمانا۔ جو بیمار ہے اللہ تعالیٰ انہیں شفاء عاجلہ کاملہ عطا کرنا، اور ہم سب کی جائز حاجات کو اللہ تعالیٰ پورا کرنا۔ جہاں جہاں مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمانا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔